السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ دیکھ رہے ہیں روحانی علاج آفیشیل یوٹیوب چینل۔ متاجی ختم کرنے کے لیے یا حکیم یا اللہ کا اسم ہر نماز کے بعد 80 مرتبہ پڑھ لیا کریں، انشاءاللہ رزق میں فراوانی ہوگی اور متاجی اس سے ختم ہو جائے گی۔ والسلام ورحمۃ اللہ۔